अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं? यकीनन ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आज हम पढ़ेंगे 75 एपिसोड पारस वाइल्ड फ्लावर मैन की। तो बहुत ही हसीन और बहुत ही प्यारी है ये आज की एपिसोड। तो सब काम पीछे करते हैं, पहले जल्दी से पढ़ते हैं एपिसोड। लेट्स स्टार्ट। एपिसोड के एंड पे नोट ज़रूर सुन और पढ़ के जाइएगा, ठीक है? आबेल और नज्फ ने एफपी में घुसते और दाखिली गेट से अंदर आने की कोशिश करते हर आदमी को जहन्नम वासिल किया। पर दुख भी हुआ कि वो सब इन्हीं की आर्मी के लोग थे जिन्हें इस्माइल के साथ गद्दारी की सजा में जान से हाथ धो बैठना पड़ा। पारस ईसा मुगलानी का टारगेट इस्माइल की बेस थी और वो लोग इस्माइल के लोगों पर रात 2 बजे तक बर्तरी पा चुके थे। इस बीच उसकी बेस पूरी तबाह हो चुकी थी और कई आर्मी के लोग मारे जा चुके थे। उसे उसकी बेस कवर से इसी की हाई टेक्नोलॉजी के बीच से पारस ने उठाया था। इस वक्त वो मेन हाल में थे जहां इस्माइल के हाथों में लोहे की हथकड़ी थी और वो फखरिया मुस्कुराता जिच करती नजरों से पारस को देख रहा था। तुम्हें क्या लगता है तुम एंडी रंगहटा पर हुक्मरान बन गए बच्चे? इस्माइल की आंखों में शैतानियत थी, पर पारस की आंखों में दुगना शर हलकोर रहा था। मैं लगती बातों पर यकीन करने वाली चीज नहीं इस्माइल शराजी, मैं वाकई हुक्मरान हूँ। फाइनली तुम्हारे और जैकब मार्ग जैसे कीड़े तल्फ हुए। डिसोजा और शैडो की बनाई हुई ये तंजीम जो इटली के साथ कई क्रिमिनल माफिया मुल्कों से कनेक्ट है, अब पारस ईसा मुगलानी के पैरों की हक है। मेरी हुकूमत कैलब्रिया के साथ अब इटली पर होगी और तुम इस वक्त को देखने के लिए जिंदा रहोगे। पारस की आखिरी बात पर इस्माइल तड़प सा जाते उसकी तरफ बढ़ा। तुम मुझे मारोगे नहीं? यादाश्त आने के बावजूद भी इस्माइल की आंखों में आज पैरासाइट का खौफ था। हालांकि इस्माइल शराजी रशिया की बड़ी ताकतों का मालिक था। तुम मरोगे लेकिन बॉडी कॉपी की सूरत। 2 साल ऐसे ही 2 सेकंड में बख्शना मुर्जजेब देगा क्या? नेक्स्ट 2 सालों में हमारा नासा के साथ एक सैटेलाइट प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है। इसमें रॉकेट सीट के लिए एक कुत्ता चाहिए था, लेकिन मेरे पास जब तुम होगे तो कुत्ते के चीथड़े की उड़ाने। पारस की तमाम आर्मी इस बात पर मुस्कुराई, जबकि इस्माइल को लगा जीते जी पारस ने उसके वजूद के टुकड़े कर दिए हों। तो तुम मुझे ऐसी मौत नहीं दे सकते पारस। पारस ने आज 15 साल बाद आखिरकार अपने मुजरिम को खुद के सामने सिसकता देखकर लज्जत महसूस की। मैं तुम्हारे इन हुए चीथड़ों को भी लैब में प्रिजर्व करवाऊंगा। इन पर भी हमारे साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट्स करेंगे। तुम्हारे दिए 2 साल टार्चर ने ही मुझे ये सिखाया है जो अब मैं तुम पर आजमाऊंगा। फिलहाल तुम 2 साल तक मेरी कैद में रहोगे। मिलते हैं 24 माह बाद। बड़ी लेकर जाओ इसे पैरासाइट की असल जहन्नम में, द मोस्ट डेडली प्रिजन अरेंज फॉर द मोस्ट क्रूअल मैन ऑन द अर्थ। बाय बाय। पहला मील जरूर एंजॉय करना, बहुत स्पेशल होगा। पारस ने इसे हाथ भी न लगाया, लेकिन जो हुक्म दिया वो सुनते ही इस्माइल शराजी के पसीने छूट गए। वो चीखता रहा, चिल्लाता रहा, लेकिन उसे अलाया बेस पहुंचाने के लिए समंदरी अबदोज तैयार थी। पारस ने इस बेस से निकलते ही ये जगह हमेशा के लिए तबाह करवा के रातों रात पत्थरों का मलबा बनवा दी। पारस वापस एफपी पहुंचा तो आगे से जो खबर इसे मिली वो पैरों से जमीन खींचने के मुतरादिफ थी। मगर रुशाने का खतरे से बाहर होना पारस को पैनिक ना होने दे सका। मगर उसके बालों के बारे सुनकर उसकी तकलीफ का अंदाजा लगाना शायद नामुमकिन था। वहीं असल इस्माइल की जगह उसका बॉडी कॉपी तैयार हो चुका था और इस सीक्रेट में सिर्फ पारस और ईगल शामिल थे। वो एक ऐसा आदमी था जो इस मिशन के लिए अपनी जान देने को आंखें बंद किए तैयार था, और उसका फर्ज था अब नए प्लान के मुताबिक रुशाने के हाथ से चुपचाप मरना। जब पारस हॉस्पिटल पहुंचा तो आबेल पहले से मौजूद था, जबकि हदायत बाबा भी बस पहुंचने वाले थे। उनका आबेल से राब्ता था। क्या मैं मिल सकता हूँ उससे? डॉक्टर इस वक्त रुशाने को अंदर ऑब्जर्वेशन रखना चाहते थे। नहीं मिस्टर पारस, आप इनसे कल मिल सकते हैं, अभी हम परमिशन नहीं देंगे। फिक्रमंद ना हो, थोड़ी वीकनेस है लेकिन वो खतरे से बाहर हैं। डॉक्टर का इस वक्त पारस सर भी ना कुचल सकता था, क्योंकि उसकी हालत समझना इन डॉक्टर्स के बस की बात ना थी। बी ब्रेव मेरे बच्चे, शी विल बी ओके। इधर आकर बैठो, ऐसा ना हो डॉक्टर्स को तुम्हारी सूरत नया मरीज मिल जाए। आबेल ने इसे जबरदस्ती पकड़कर वहां से निकाला। वो लोग कैफेटेरिया की तरफ आए और यहाँ रात से मिलती सुबह के इस वक्त ज्यादा लोग भी ना थे। आबेल ने इसे तमाम सिचुएशन बताई जो हदायत बाबा से इसे पता चली। तब तो पारस की और तबीयत गुस्से से बिगड़ने लगी। गलती इन दोनों की नहीं है ईगल, मैं अच्छे से जानता हूँ रुशानी की हसासियत को, तब भी ऐसी खतरनाक हरकतें कर बैठता हूँ। मुझे पता था वो कुछ ना कुछ करने की कोशिश करेगी, पर इस हद तक चली जाएगी अंदाजा ना था। अब उसके कहर से मैं नहीं बचने वाला।
आबेल ने हफीफ सा मुस्कुराते साथ वाली कुर्सी संभालते पारस की मेज पर धरे हाथ पर हाथ रखा। ये मेरी नई नवेली आंखें क्या देख रही हैं? पैरासाइट अपनी बीवी से डर रहा है। इस वक्त अगर पारस की तकलीफ कम करने की किसी इंसान में एबिलिटी थी तो वो आबेल इसहाक था। मैं इससे बहुत डरता हूँ। बाय द वे, तुम्हारी आंखें वापस देखकर खुश हूँ। अब मोहिनी का अच्छे से ध्यान रखना। कारनामा तो तुमने ऑलरेडी सर अंजाम दे दिया। अब मैं ये भी नहीं कह सकता कि इस मासूम से दूर रहो। पैरासाइट और ईगल का राब्ता था, तभी पारस मोहिनी की प्रेगनेंसी के बारे जानता था। वो मुझे रहने ही नहीं देगी, समझा करो। अच्छा, अहम डिसीजन लिया है मैंने अपनी लाइफ को लेकर। पारस उसके संजीदा होने पर खुद भी हुआ। कैसा फैसला? पारस को तजस्सुस हुआ। मैं ऑफिशियली मुस्लिम होना चाहता हूँ। मामा भी आमादा है, लेकिन मोहिनी तो ऑफ कोर्स मान जाएगी, मुझे यकीन है। पारस ने मुस्कुराकर उसकी गाल थपक डाली। तो फाइनली तुम्हारी इस मजहब पर रिसर्च पूरी हुई। खुशी हुई सुनकर। ये फैसला तुम्हारे हक में बेहतरीन रहेगा आबेल। पारस ने उसकी हौसला अफजाई की। हाँ, एक बात की बहुत खुशी है पारस, कि तुमने मुझे कभी मेरा मजहब बदलने पर फोर्स नहीं किया, और यही वजह है कि मैंने इस पर कुछ सालों पहले खुद रिसर्च का फैसला लिया था। एंड नाउ आई रियलाइज कि ये हिजरत बेहतरीन और ज़रूरी है, बहुत पुरअमन और शुबहात से पाक है। पारस ने उसके फैसले पर दिलो जान से मुसरत का इजहार किया, जिस पर आबिल की हौसला अफजाई मजीद हुई। मैं बहुत खुश हूँ, तुम हमेशा बेहतरीन फैसले लेकर मुझे चौंकाते हो आबिल, जैसे मोहिनी से शादी वाली मोहब्बत का, और अब ये थैंक यू मेरे साथ होने के लिए। आबिल ने मुस्कुरा कर सीने पर हाथ रखे तायीद वसूली थी। मुझे तुम्हारे साथ होना पसंद है मेरे बच्चे। खैर मैं निकलता हूँ, अब सुबह होने वाली है। मोहिनी परेशान होगी। हदायत बाबा पहुँचने वाले हैं, तुम्हें ज्वाइन करेंगे। मैं भी कुछ घंटों तक आता हूँ, मेरी बीवी को मेरी कमी ना हो जाए। पारस उसके जाने पर मुस्कुराकर राजी था, जबकि आखिरी बात पर 5 उंगलियों वाला सीधा हाथ दिखाकर आबेल को हंसने पर जरूर मजबूर किया। आबेल गया तो पारस भी वापस हॉस्पिटल आया। सितम के रुशाने को देखने की भी हिम्मत ना थी। फिर हदायत बाबा पहुंचे तो पारस उनके साथ सब मामला डिस्कस करने लगा। फरीदौन के साथ जो हुआ उसके बारे में जानकर पारस और हदायत बाबा दोनों की लम्हा भर हिस्से मफलूज हुई, क्योंकि जो उसकी हालत हुई थी इस पर यह मानना कि ये रोशाने ने किया काफ़ी मुश्किल महसूस हुआ, पर यही सच था। सुबह 6 तक मोहिनी की आंख खुली तो अपने आप को आबेल के हिसार में महसूस किए। वो मंदी मंदी आंखें खोलती मुस्कुराई, क्योंकि वो बेहद पास गहरी नींद में था। 2-3 घंटे पहले ही वापस आया था और इतना थका था कि मोहिनी के पास आकर लेटते ही सो गया। वो जरा रुख आबेल की तरफ फेरे मुकम्मल से तक रही थी, जिसके बेतरतीब बाल माथे पर डले थे, और जब मोहिनी ने आहिस्तगी से अपना हाथ उसके बालों में गुजारा तो नमी का एहसास उंगलियों की पोरों में ठंडक दे गया। शायद वो शावर लिए बिना मुकम्मल बाल ड्राई किए ही आकर सो गया था। मोहिनी का हाथ आबेल की कनपट्टी से होता रुखसार पर हरकत करे गर्दन पर आकर रुका। इस बीच मोहिनी को पता ही ना चला वो कितना खूबसूरत मुस्कुरा रही है। फिर वो आबेल का रिएक्शन सोचे मजीद गहरा मुस्कुराई, जब वो उसके लिए बेहद परेशान था। मोहिनी ने उंगलियों की पोरें आबेल के नाक से लगाते उसके खूबसूरत होंठों तक लाई ही कि आबेल ने किसमसाते हुए अपने हाथ में मोहिनी का हाथ दबा लेते चूमा और मजीद मोहिनी के चेहरे के करीब हुआ। वो जो लम्हा भर दम साध गई थी, आबेल के चेहरे से आफ्टर शेव की सौंधी महक महसूस करते। इसकी नाक से नाक मस होने पर इससे पहले हंसता हुआ मुस्काती आबेल ने उसकी गर्म सांस से फील करते ही आंखें खोली। मोहिनी की पलकें सी लरज गईं। आप रात तक आने वाले थे, सुबह कर दी लौटने में। देख लें आबेल आपके प्रॉमिस, कितने गंदे बच्चे हैं। जल्दी से रात भर के अकेले होने की शिकायत की, पर वो क्या बताता कल की रात कितनी बुरी थी। अभी भी उसका दिल पारस की तकलीफ से जुड़ा था। वो घर बस चेंज करने आया था, क्योंकि पारस हॉस्पिटल रुशाने के पास था और रुशाने होश में अभी तक नहीं आई थी। सॉरी मोहिनी, तुम हमेशा की तरह मुझे माफ़ कर दो। अंतालिया ले जाऊंगा ना जब तुम्हें, तो पहलू से दूर नहीं होगा। तुम्हारे लिए क्लिनिक को घर शिफ्ट कर लूंगा। नींद ठीक आती है तुम्हें? कहीं दर्द तो नहीं है? सब बातें एक तरफ और आबेल का उसकी तकलीफ के बारे दरियाफ्त करना अलग हसीन था। दर्द नहीं है और नींद भी ठीक आ जाती है। आबेल बार बार ऐसे सवाल ना किया करें। मुझे लगता है मैं वीक हूँ। आई एम स्ट्रॉन्ग गर्ल नाउ। वो आबेल की आंखों के आगे घबराती थी, क्योंकि ऐसे आबेल इतने पास कभी खुद को देखता हुआ इसने नहीं सोचा था। यस यू आर वेरी स्ट्रॉन्ग गर्ल। आबेल ने अपना हाथ मोहिनी की शर्ट में दाखिल करते उसकी कमर पर धीरे से सहलाया तो वो मदहोश मुस्कुराती। इससे पहले आबेल के होंठों से आ लगती वो जरा फासला बना गया। मोहिनी को उसके गुरेज गुरेज पर अच्छा ना लगा। क्या मैं बुरा स्मेल कर रही हूँ? वो रुहासी हुई।
आबेल ने खुद ही फासला समेटे उसके नरम नरम होंठों पर इस्तेहकाक लुटाते गहरी कुर्बत बनाए बिना फासला समेटा, पर वो इतने कम पर भी उदास थी। तुम्हारा सांस फूला हुआ है मोहनी, वो गुरेज का जवाब दिए उसके बालों को सहलाने लगा। आप पास लाएं, मुझे ठीक हो जाऊंगी। वो आबेल की शर्ट के गिरेबान पर पकड़ जमाती अपना हक वसूलने पर बजिद लगी। तुम्हें पता है मोहनी, ये वीक पॉइंट है मेरा, सो प्लीज डोंट डू दिस। उसे प्यार से समझाने लगा। मोहनी ना चाहते हुए भी मुस्कुराई और उंगलियों की पोनों से आबेल के होंठों को छूने लगी। उसके छूने में एक शरारत थी, वो उसके होंठों से खेल रही थी। डर गए हैं आप मुझसे, मैं ओवर रोमांटिक हो रही हूँ, मैं ख्वाहिश कर रही हूँ कि आपको महसूस करूँ। हिजरा ने कहा था ये बेबी की वजह से होगा मेरे साथ। वो नजरें झुकाती बोली तो अबेल ने लब बेचते मुस्कुराहट छुपाई जो काफी सरूर आ गई थी। आज हिजरा की तरफ जाना है, उन्होंने कुछ डिस्कशन करनी है। अगर उन्होंने परमिशन दी तभी मैं तुम्हारे करीब आऊंगा, अदरवाइज बस मेरे लाड पर गुजारा करना होगा बेबी के आने तक। आबिल ने उसके हाथ को फिर से पकड़ा जो गुदगुदाने के काम तेजी से किए जा रहा था। लाड में किस नहीं होगी, वो हिचकिचाते हुए बचकाना सी सरगोशी में बोली। आबेल पर भी शरारत सवार हुई। हरगिज नहीं, ये वाली तो बिल्कुल नहीं। वो फौरन संजीदगी से मना कर गया। अगर आप सो रहे हुए तब भी नहीं कर सकती मैं, आपको पता ना चले अगर तब। वो फिर से यूं बोली जैसे ये दुनिया का अहम मसला हो। ऐसा मुमकिन नहीं कि मुझे पता ना चले। वो आबेल के ऐसे जवाब पर ब्लश करती मुस्कुराई। मतलब यू आर सो क्लेवर। वो आंखों में मासूम सी खुमारी बढ़ लाए इश्तियाक से बोली। नो, आई एम सो सेंसिटिव फॉर यू। आबेल के अल्फाज में मोहब्बत थी तो मोहनी का दिल उसकी तरफ आने कर चाहता था। लाड में किस ऐड कर लें, मैं जिंदा कैसे रहूंगी आबेल। अब की बार वो हामती हुई मछली। जैसे मैं रहूंगा। जनाब के पास सारे एतराज़ात का दिल धड़काता जवाब मौजूद था। आई कांट, वो बदहवासी से बड़बड़ाई। तो फिर तुम्हें सही सलामत इस बेबी को दुनिया में लाना होगा, अपना बहुत ख्याल रखना होगा, तभी तो फिर से तुम्हें आबेल पूरा मिलेगा, बिना रूल्स एंड रेगुलेशन और हदूद के। तुम इस बच्चे को दुनिया में लाओ, बस मजीद कोई औलाद नहीं चाहिए होगी मुझे तुमसे। मैं तुम्हें दोबारा इस मुश्किल में पड़ने नहीं दूंगा, फिर तुम सिर्फ मेरी होगी पूरी। और अब मुस्कुराती आंखों से आबेल के ये सब लफ्ज सुनती उसके सीने में छुप गई। आबेल ने भी बाजुओं में उसके नाजुक वजूद को बेंचा तो खौफजदा हुआ, कैसे ये इतनी नर्मो मुलायम सी कांच लड़की उसके बच्चे को दुनिया में लाएगी। मोहनी, इतनी सी हो कैसे हैंडल करोगी ये सब। वो जो उसके सीने लगी थी आबेल की आवाज़ के डर पर हंसकर रूबरू हुई। मैंने वीडियोस देखी हैं, इतना भी पेन नहीं होता बेबी के आने पर। ये सब लोग एमी बढ़ा चढ़ा कर बोलते हैं, सच्ची मैं पूरी लाइफ पेन सहती बड़ी हुई हूँ। पीरियड्स के बीच तो आप सोच भी नहीं सकते मेरी कितनी बुरी हालत हो जाती है। वो एक इब्नॉर्मल शदीद पेन होता है मुझे मेरी कंडीशन के सबब। तो हिजरा ने कहा बस इसी तरह का पेन होगा पर थोड़ा ज़्यादा होगा। तो आप टेंशन ना लें, गर्ल्स बहुत पावरफुल होती हैं पेन सहने में। आबेल ने उसकी लापरवाहियों का मानो आंखों से सदका उतारा और वो दुआ गो था कि मोहनी जो सोच रही है ऐसा ही हो। तुम जो मर्जी कह लो, मेरी फिक्र और परेशानी डिलीवरी तक यूं ही कायम रहेगी। अच्छे सुख दर्द के बाद ही मिलते हैं, बस तुम ये बात याद रखना जब भी तुम्हें दर्द हो। वो उसकी ताकीद को पल्लू से बांध चुकी थी। जैसे आप मुझे इतने सारे दर्दनाक पंगों के बाद मिले। वो अपनी साबका जिंदगी को सोचती झुरझुरी ले बैठी तो आबेल हंसा। तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता मोहनी। वो प्यार से उसके बालों में उंगलियां गुजारते बेबस होकर भी प्यारा लगा। आप कुछ करते ही नहीं मेरा। वो जरा बेबाक होती आबेल पर झुके आंख विंग करते बोली तो जनाब ब्लश करते दिखाई दिए। वो बेबाक थी और वो मिचोर मासूम। किया था ना, बेबी नाम की हड्डी ले आई हो हमारे बीच। ये सांप का मासूमियत का कत्ल किया था आबेल इसहाक ने। वो शर्मगी मुस्काई। खबरदार मेरे बेबी को कुछ कहा। अपनी शर्म छुपाने को वो थोड़ा रौब से बोली। है तो ये मेरा भी बेबी, लेकिन तुम्हारे आगे ज़रा प्यारा नहीं। जब आएगा तब शायद प्यारा हो जाए। उफ, आबेल के ये लफ्ज़ मोहनी से सारे लफ्ज़ छीन गए। वो बेख्तियार बेहद होती आबेल के ख्वासों पर छाने को उसके करीब से रखाई। नो मोहनी। वो उसके इरादे जानकर मना कर गया तो वो बड़ी बेबस होती दूर हुए मुस्काई। मुझे फिर अहम काम से निकलना है, लेकिन पहले मैं चाह रहा हूँ तुम हम हिजरा की तरफ हो आए ब्रेकफास्ट के बाद। आबेल ने से आज के दिन के बारे बताया तो वो फौरन सर हिला गई। मोहिनी को हड़प करने की परमिशन के लिए कितने बेसब्रे हो रहे हैं आप। मोहिनी ने जानबूझकर आबेल को उकसाया। वो मोहिनी की चालाकी फौरन समझा। तभी बाजू जरा कसे तो वो चेहरे पर गिरती गिरती कंधे पर हाथ टेके संभली। अच्छा, मुझे तो सब्र किसी और का खत्म होता नजर आ रहा है।
کیا کریں، میں ہوں ہی اتنا ہاٹ اینڈ گڈ لکنگ کہ میری بیوی کا مجھ سے تھوڑے پیار پر گزارا نہیں ہو رہا۔ موہنی نے حانک ہوتے اس آدمی کی چالاکی پر آنکھیں پھیلائیں، پر وہ یوں اتنا کیوٹ لگا کہ وہ ریئیکشن نہ دے سکی۔ میں آپ سے زیادہ پریٹی ہوں۔ وہ دانت پیس کر ادا سے جتانے لگی۔ کہاں سے ہو؟ مجھے تو پریٹی نہیں لگ رہی۔ عابل نے مزید چھیڑا تو موہنی کا چہرہ مرجھا گیا۔ ہیں، پریٹی نہیں ہوں، رونا بس آنکھوں میں چلایا تھا، کیونکہ تم جان ہو میری۔ عابل نے اس کے آنسوؤں کو جیسے پرے دھکیلا۔ وہ مسرور ہو کر رہ گئی۔ عابل نے اس کے ماتھے کو بے حد پیار سے چوما۔ آپ بھی عابل۔ لب و لہجے میں فطری سے گلال اترے تو عابل نے اسے اپنے سینے پر لٹاتے خود میں جذب کر لیا، جیسے جان بننے کو روح تک فیل کرنا چاہتا ہو۔ اسماعیل اور سیرا کو جہنم واصل خود روشانے کرے گی، بس یہی وہ واحد طریقہ ہے کہ میں اس سے معافی پا سکوں۔ بابا اس کے بال۔ وہ بے حد تکلیف میں تھا، جبکہ پارس نے جب آخری دو لفظ کہے، خاموشی اختیار کی، تو ہدایت بابا کی آنکھوں میں سرخی اتر آئی۔ سب میرا قصور ہے پتر، مجھے کیا پتا تھا تم نے اسے کیوں گھر میں بند کیا، مجھے لگا وہ تمہاری محافظ ہے تو اسے تمہارے ساتھ ہونا چاہیے، مجھے معاف کر دو بچے۔ پارس نے ان کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے لیے اس طرح شرمندہ کرنے سے روکا۔ اب شرمندہ مت کریں مجھے، معافی مانگ کر۔ غلطی صرف میری ہے کہ مجھے اسے فریدون کے بھاگنے کا بتا کر اعتماد میں لے کر روکنا چاہیے تھا۔ بس اس وقت سچویشن ایسی تھی کہ میرے پاس تفصیل کا وقت نہ تھا۔ میں خوفزدہ اس لیے ہوں کہ اس کی ناراضگی معمولی نہیں ہوگی، میں کیسے مناؤں گا؟ پارس کے ڈوبتے ابھرتے دل کا اثر باری آواز میں بھی اترا ہوا تھا، جبکہ ہدایت بابا نے اس کا کندھا نرمی سے تھپکا۔ مس روشانے ہوش میں آ گئی ہیں۔ نرس کے پاس آ کر رکنے پر پارس جلدی سے ہاتھ چھوڑتے اٹھا۔ تھینک یو، مل سکتا ہوں اب؟ وہ شدت سے اس لڑکی کے پاس جانے کو تڑپ رہا تھا۔ جی آف کورس، نرس نے مسکرا کر اجازت دی اور چلی گئی، جبکہ ہدایت بابا نے جذباتی سا مسکرا کر پارس کو گلے لگا کر اس کی پشت تھپکی۔ اسے کہنا کہ اس کے لیے سیرا اور اسماعیل کو زندہ رکھا ہے تاکہ وہ خود مارے۔ مجھے یقین ہے وہ ناراضگی چھوڑ دے گی، کیونکہ اس کے اندر بڑا غصہ بس ان منحوسوں کو مار کر ہی نکلے گا۔ باقی مجھے پورا بھروسہ ہے کہ روشانے کبھی پارس سے روٹ نہیں سکتی۔ جاؤ اس کے پاس۔ اس وقت پارس کو اس تسلی کی بے انتہا ضرورت تھی، ورنہ وہ اپنی جل پری کو جس حال میں سن چکا تھا، اس کی کھلی آنکھوں میں سامنا جان جوخم کا کام لگ رہا تھا۔ ہوپ سو وہ ابھی بھی بے یقینی عیاں کرے گیا، جبکہ ہدایت بابا بھی پریشانی سے قدرے نکلے کہ ان کی بہادر بچی محفوظ ہے۔ روشانے بیڈ گراؤنڈ سے لگے تکیوں سے ٹیک لگائے بیٹھنے کے انداز میں لیٹی، اپنے بالکل چھوٹے چھوٹے بال چھوتی آنکھیں بھگوئے بیٹھی تھی، جنہیں جلے ہونے کے سبب مزید نیچے سے کاٹ کر برابر کرنے کے چکر میں کندھوں سے ذرا اوپر تک چھوٹا کر دیا گیا تھا۔ اس کے دوسرے ہاتھ کی پشت پر ڈرپ کی نوزل فٹ تھی اور کوئی فلوئڈ لگا تھا جو شاید منرلز تھے۔ دروازہ کھلنے کی آہٹ پر وہ جلدی سے آنے والے کی پہلے اندر داخل ہوتی مہک پر اس جانب دیکھنے لگی، پر جیسے ہی اندر آتے پارس کو دیکھا غصے سے منہ پھیر گئی۔ اس کا منہ پھیرنا پارس کے لیے پوری دنیا ناراض کر دینے سا تھا۔ وہ کچھ دیر وہیں رک کر اس کے بال دیکھتا رہا۔ روشانے کے دونوں پیروں پر بھی بینڈیج تھا جو لحاف کے اندر تھے، پر الجھن کے سبب اس نے ذرا باہر نکال رکھے تھے۔ ماتھے پر لگے گہرے کٹ پر بینڈیج تھا، جبکہ چہرے اور گردن پر خروچیں یوں ہی دکھائی دے رہی تھی۔ گردن کی دائیں طرف نیلی رگیں سے ابری تھی۔ وہ ہاسپٹل کی شرٹ میں چھوٹی ناراض بچی لگ رہی تھی۔ پارس نے ہمت جمع کی اور پاس آتے اس کے پہلو میں آ کر بیٹھ گیا۔ جس ہاتھ سے وہ بال چھو رہی تھی، پارس نے اس کا ہاتھ پکڑنا چاہا، جسے وہ جھٹکے سے جھٹک گئی۔ ڈونٹ ٹچ می۔ آنکھیں انگارہ کیے وہ وحشیوں کی طرح اسے دیکھتے دبا چلائی۔ پارس کو اس کی امید نہ تھی۔ بال بڑھ جائیں گے پھر۔ وہ اس کے بالوں کو چھونے ہی لگا جب روشانے بیگتی آنکھوں سے اسے دیکھے، پھر سے اس کا ہاتھ جھٹک گئی۔ آئی نو اس انفارمیشن کی ضرورت نہیں تھی۔ چبا چبا کر بولتی وہ سخت نالاں لگ رہی تھی۔ پارس سا مغلانی کی نیلی آنکھیں لال گوشوں کے سنگ اسے بہا نہ رہی تھی۔ بس نہ چلا انہیں چوم لے، پر ابھی ناراضگی شدید تھی۔ میں کس کر کے منا لوں؟ وہ جو اسے گور رہی تھی پارس کے معصوم بن کر پوچھنے پر اور چڑ گئی۔ اپنی کس سنبھال کر اپنے منہ میں رکھے، ورنہ بہت برا پیش آؤں گی۔ گرم توے پر بیٹھی تھی پارس کی جل پری، پر وہ تو بس ان کالی آنکھوں کی اذیت پر خوف زدہ تھا جسے وہ بہت زیادہ رونا چاہتی تھی۔ نہیں سنبھل رہی، زور کی آ رہی ہے۔ وہ مزید ضد کرنے سے باز نہ آیا اور اس سے پہلے روشانے کسی اور چیز پر بس نہ چلتا پائے وہ فلوئڈ ڈرپ نوزل کھینچتی۔ پارس نے اس کے ہاتھ کو پکڑتے مزید قریب آ بیٹھے، روشانے کو اپنے حصار میں بھرا کے دونوں کے چہرے ٹکراتے ٹکراتے بچے۔ وہ آنکھوں میں آنسوؤں کو سنبھالے اسے شاک کی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی جو صرف درد میں مبتلا تھا، پچھتاوے کی جلن جلا رہی تھی۔ اسماعیل اور سیرا دونوں کی گردنیں تمہارے لیے بچا کر رکھی ہیں، کیونکہ ان کو جہنم واصل کرنے کا حق صرف میری وائلڈ فلاور کا ہے۔
میں بہت برا ہسبینڈ ہوں، آئی نو، پر میں سچ میں تمہیں تکلیف سے بچانا چاہتا تھا۔ غلطی بس یہ ہوئی کہ تمہیں اپنی سختی کی وجہ نہ بتا سکا۔ تم ضدی ہو، پاگل ہو میرے لیے، یہ جانتے ہوئے میں نے تمہیں چار دیواری میں قید کرنے کی کوشش کی۔ میں اپنی غلطی تسلیم کر رہا ہوں۔ میں تمہیں انہی تکلیفوں سے نجات دینا چاہتا تھا۔ میں تمہارے جسم پر آئی خراش نہیں سہ سکتا روشانے، اور تم نے اپنا کیا حال کروا لیا۔ اوپر سے ناراض بھی ہو رہی ہو، سانس رک جائے گا میرا۔ وہ جو کبھی کمزور نہ پڑا، اس وقت اس کی نیلی آنکھوں میں تیرتی نمی صرف روشانے کے نام تھی۔ وہ اب بھی غضبناک تھی، پر پارس کی گرفت جھٹکنا ترک کر گئی۔ یو ہرٹ می، آپ نے مجھے پاگل پن پر مجبور کیا پارس۔ اب مجھے جان ہی نہیں سکے کہ روشانے کیا چاہتی ہے۔ اس کی ہوشی کس چیز میں ہے؟ جو آپ کا دل چاہتا ہے وہ کرتے ہیں۔ ایک بار بھی نہیں سوچا کہ میں کیا کیا کر سکتی ہوں آپ کے لیے۔ مر جاتی نا، پھر پتہ لگتا آپ کو مجھ سے ضد لگانے کی کیا قیمت ہے۔ بچ گئی ہوں تو آ گئے ہیں مجھے پگھلا کر معافی بٹورنے۔ پتہ جو ہے میرا ویک پوائنٹ ہے آپ کا درد۔ فائدہ اٹھا لیں جتنا اٹھانا ہے، مگر مچھی آنسو دکھا کر میں بھی نہیں بخشوں گی اس بار۔ اس کی نم آنکھوں سے نظریں پھیر گئی کیونکہ وہ سینے میں گڑ رہی تھی۔ تم نے مجھے مگرمچھ کہا؟ وہ یکدم ہی سر تھا پیر گمی۔ یہ مگرمچھ کی توہین ہوگی، سمجھے آپ؟ جبکہ روشانے کے سلگتے جواب پر پارس کے اندر ناشتے کیڑے کو ہارٹ اٹیک ہی آ گیا، اور اب آنسو بھی آنے دو بر تھے کیونکہ آنسوؤں کی واٹ لگا چکی تھی محترمہ۔ اتنا برا ہوں کیا میں؟ پارس نے چھت کی طرف دیکھتے ڈرامہ بازی کی۔ تبھی روشانے نے جپٹ کر پارس کا چہرہ جبڑے سے دبوچا۔ یہ لڑکی جل پری کے عہدے سے مکمل جنگلی پھول تک آ چکی تھی۔ زیادہ ڈرامے مت کریں میرے سامنے، میں آپ کو معاف نہیں کروں گی، سنا آپ نے؟ زیادہ کیوٹ بننے کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ میں اتنی ہاٹنس پرو انسٹال ہے کہ کیوٹ بننے کی کوشش کر کے بھی آپ آگ ہی چھوڑتے ہیں۔ میں شدید غصے میں ہوں۔ وہ اسے یوں جبڑے سے دبوچے پیارا لگا تو پارس کی فرما بردار ہاں پر وہ ہاتھ چھوڑتی، منہ پھیر کر ہاتھ بھی چھڑوا گئی۔ کیسے مناؤں میری ہاٹنس پر تبصرہ؟ چھوڑو نا ابھی۔ پارس نے پھر سے اس کا ہاتھ پکڑا تو اس سے پہلے وہ چٹکتی۔ پارس نے اسے دونوں بازوؤں سے دبوچتے ہلنے میں ناکام کرے اس پر ذرا جھک جاتے دیکھا۔ روشانے کے گلے کی ہڈی ابھر آئی۔ دوبارہ مجھے مت جھٹکنا، میں تمہارے لیے پگھلے موم کی طرح ہر سانچے میں ڈل جاؤں گا، پر ایک بار مزید جھٹکا تو شکل نہیں دکھاؤں گا اپنی۔ وہ اس کی دھمکی پر رو پڑی۔ پارس بوکھلایا۔ ایسے مناتے ہیں؟ وہ روتی ہوئی بولی تو پارس نے خود کو ملامت کرتے اس اپنے سینے میں بینچ لیا۔ رو مت خدا کے لیے، میرا دل پہلے ہی سخت تکلیف میں ہے، رو مت میری جان۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اس کے رونے میں آج پہلی بار پارس کو خوف محسوس ہوا۔ وہ اسے دونوں ہاتھوں سے جکڑتی آہیں بڑھتی محسوس کروا رہی تھی کہ وہ کتنے درد سے گزری ہے۔ مجھے لگا میں مر جاؤں گی پارس۔ روشانے کی ہچکی بندھی۔ ایسے کیسے مر جاؤ گی؟ مجھے تم سے بہت سے سکھ پانے ہیں ابھی۔ میری جل پری میرے ہونے تک میرا سرور اور غرور بن کر زندہ رہے گی۔ آئی ایم سوری ہر درد برے لمحے کے لیے۔ ان بالوں کے جلنے پر بہت اذیت میں ہوں روشانے۔ وہ دگنی اذیت میں تھی۔ انہیں اس مردود نے چھوا پارس، ان کو جل ہی جانا چاہیے تھا۔ مجھے کوئی دکھ نہیں ان کے جلنے پر۔ پارس نے اسے پکڑ کر اپنے سامنے کیا۔ تم نے اسے ہیل سے مارا روشانے، وہ بھی اتنی نازک جگہ۔ اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں اس کے سارے سسٹم کا بھیانک حال دیکھے مجھے تم پر رشک آیا کہ کتنی بہادر ہے میری جل پری۔ وہ خود بھی مسکرایا تو روشانے بھی تھوڑا کرب سے نکلی۔ میرے ساتھ کچھ کرتا نا تو بس کی ٹانگیں بھی چیر دیتی درمیان سے۔ ہیلز کا غصہ تو بس میرے بالوں کو چھونے پر اتارا اس ابلیس پر۔ کسی کی جرت نہیں پارس عیسیٰ مغلانی کی ملکیت پر میلی نگاہ ڈالے۔ میں ایسی آنکھیں نکالنے اچھے سے جانتی ہوں، پر افسوس آپ کو میں اپنی کمزوری لگی پارس۔ وہ اختتام تک پھر دکھی ہو گئی۔ تو میری مضبوطی ہو روشانے، اب کیا بار بار جتا کر جان لوگی بیبی کی؟ میں دوبارہ تمہیں اپنی کمزوری نہ سمجھوں گا نہ کہوں گا۔ روشانے تو بیبی پر تھمی۔ یہ پہاڑ آدمی جسے خود کو بچہ کہتے خدا کا خوف نہ آیا تھا، اس پر دنگ تھی۔ بیبی؟ وہ دانت پیسے ایبرو چکاتے گوری۔ ہاں ہمارا بیبی آئے گا بہت جلد تمہاری سلم ٹمی میں، اور تم غبارہ ہو جاؤ گی۔ پارس کی آنکھیں پٹ پٹانے پر روشانے نے غصے سے پارس کا گریباں دبوچا۔ پارس میں کیا کہہ رہی ہوں اور آپ کیا؟ اف میرے خدا، پارس میں آپ کی جان لے لوں گی۔ وہ اس وقت زخمی شیرنی تھی اور پارس کو اسے منانا بس پنگے لے کر ہی سمجھ آ رہا تھا۔ بیبی کا سوچ کر کتنی گدگدی ہوتی ہے نا۔ وہ لڑکی مزید غصہ قائم نہ رکھے، پارس کی کیوٹ اکساتے تاثرات پر ہنس پڑی۔ پارس، وہ بے جان ہو جاتی اس کے گلے لگی تو پارس نے اسے پھر سے اپنے وجود میں مجذوب سا کیا۔ میں تمہارے ہر درد پر قربان، میں دوبارہ کبھی تمہیں اتنا بے بس نہیں ہونے دوں گا کہ تم اس قدر پاگل پن پر اتر آؤ۔ میں بہت ڈر گیا تھا، تمہیں میرے ہوتے کچھ نہیں ہو سکتا، اس غرور کو لیے پھرتا ہوں جل پری، اسے ٹوٹنے مت دینا۔ وہ اس کے حصار میں سکون پا رہی تھی۔
پارس نے اسے خود سے الگ کیا، اس کے بالوں کو سہلاتے ماتھا چوما۔ اوکے، نہیں ٹوٹنے دوں گی، پر کیا سچ میں وہ 2 منوز رکھے ہیں نا میرے لیے؟ وہ بچوں کی طرح یقین دہانی کرتے منمنائی۔ تو پارس اپنی کلر مسکراہٹ لیے اسے دیکھنے لگا۔ ہاں نا، میری جل پری بس کرے گی دونوں کو، چس آئے گی میری وائلڈ فلاور کو۔ وہ لاڈ کرتا اور پیارا لگ رہا تھا۔ ویسے اتنے بال بھی قیامت لگ رہے ہیں، بس ایک نقصان ہے، اب میں منہ نہیں گھسا سکتا ان میں، کیونکہ میرا منہ اب ان سے بڑا ہے تھوڑا۔ پارس کی شرارتی سراہتی چھیڑخانی پر وہ اب کیسے پیچھے رہتی؟ تو کٹوا لینا منہ تھوڑا۔ روشانے کی چڑ پر وہ ہنستا اس کی گال سے اپنی کھردری گال زور سے رب کرے اور تپا گیا۔ تم جلادن بن گئی ہو، اتنا پیارا منہ کٹوانے کا مشورہ دیتے دل تو نہیں کانپا ہوگا تمہارا؟ پارس نے آئبروز کیڑتے شرم دلائی۔ جتنا کانپنا تھا کل کانپ گیا، اب ایکسٹرا بہادر اور شفاق ہو گئی ہوں۔ ادا سے سر کڑائے پارس کی معلومات میں اضافہ کیا، پر پارس کو اس شفاق وائلڈ فلاور کو اپنی جل پری بنانا آتا تھا۔ بنا وارن وہ اس کے ہونٹوں پر گرفت بنائے، اس کی ساری سختیوں کو نرمی میں بدل گیا۔ اسے اپنی بازوؤں میں بساتے اس کی ملائم خوشبو اور نم سی نرماہٹ کو اپنے اندر اتارتے وہ پورا روشانی کی مٹھی میں آ جاتا تھا، اور پھر اس کی ڈور اس کی سانسوں کے سنگم پر سانس لیتی روشانی کے ہاتھ میں آ جاتی تھی۔ مجھے ایسے ہی منا لیا کریں پارس۔ وہ خود دور ہوئی، کیونکہ پارس جتنی بہادر اور باہمت وہ نہ تھی کہ خود کے لیے بے رحم ہو جاتی اس وقت۔ زہ نصیب، پارس نے اس کے حکم پر سر ہم کرے پھر سے گلے لگایا جیسے وہ اس کے وجود کا لازمی حصہ ہو۔ بہت ہو گیا پیار، اب ذرا کام کی بات ہو جانی چاہیے۔ پارس کی سنجیدگی پر وہ خفیف سا گھبرائی، ذرا پیچھے ہوئی۔ کیسا کام؟ وہ بھی سنجیدہ ہوئی۔ وہ یہ کہ تم اب سے میرے ساتھ کام نہیں کرو گی۔ پارس نے بنا خائف ہوتے اپنا فیصلہ سنایا۔ کہ کیا مطلب پارس، میں کیوں آپ کے ساتھ کام نہیں کر سکتی؟ وہ پارس کے فیصلے پر پریشان ہو کر اسے تکنے لگی۔ تمہارا وائلڈ فلاور بننے کا سفر ختم ہوا، اب تمہیں میرے ساتھ کام کرنے کے لیے پروفیشنل ٹریننگ کی ضرورت ہے، وہ بھی میری الائیا بیس میں۔ روشانے کو ایک قدم آگے بڑھنا تھا، اور وہ سمجھ رہی تھی پارس نے اس سے ہر حق چھین لیا ہے۔ وہ دھیما سا مسکرائی۔ آپ بھول رہے ہیں کہ میں فارس سلطان کی ٹریننگ یافتہ فائٹر ہوں۔ اس کے ایسے غرور پر پارس کی مسکراہٹ گہری ہوئی، مگر اب وقت آ چکا تھا پارس اسے سچائی بتاتا۔ میری جان، وہ ٹریننگ میری نہیں، در حقیقت تمہاری اپنی حفاظت کے لیے تھی، جس کے ایگزام میں تم کامیاب رہی۔ اب اصل حفاظت کا وقت ہے، جو ہرگز عام نہیں ہوگی، کیونکہ پیراسائٹ اب اینڈرنگھیٹا کا مکمل حکمران ہے۔ وہ حیران تھی، پریشان تھی، پر اب اس سے آگے کا سفر فارس سلطان کی فائٹر کو ڈرا رہا تھا۔ اس کے ڈر کو باندھ کر پارس نے جھک کر اس کا ماتھا چوما۔ تو میں اب تک آپ کی پروٹیکٹر تھی ہی نہیں پارس، تو کون تھا بابا کے بعد؟ وہ روحانسی ہوئی، اس کی لمس پر تڑپ اٹھی۔ ایگل کمانڈی فارس سلطان کے بعد میرا پروفیشنل پروٹیکٹر ہے، اور تب تک رہے گا جب تک تم اس جیسی نہ بن جاؤ۔ ہی از مائی مین۔ میں اس کی جگہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں، تاکہ وہ میری ذمہ داریوں سے آزاد ہو کر اب اپنی اس نارمل زندگی کی طرف واپس جائے، جو بچپن سے ہی اس سے میرے سبب چھن گئی تھی۔ میں اس سیاہ دنیا سے لوٹ نہیں سکتا، سو تمہیں میرے ساتھ بہت مضبوط ہو کر جڑنا پڑے گا روشانے، لیکن اس نئے سفر سے پہلے ہم اپنی فیملی سٹارٹ کریں گے۔ آئی وانٹ اور چائلڈ، اور میں تمہارے ساتھ پھر انطالیہ جا کر کچھ وقت ایک نارمل زندگی گزاروں گا، سب کے ساتھ اور تمہارے بہت پاس رہ کر۔ وہ پارس کی روح مسرور کرتے فیصلے پر اپنا ہر درد بھول گئی۔ یہ سچ میں بہت خوبصورت تھا۔ آئی ایم ریڈی فار دس، آئی ایم ریڈی فار دس۔ وہ مسکرائی تو پارس نے اس کی خوشی پر دگنی راحت محسوس کی، اور خود سے لگاتے بازو باندھ لیے۔ ایک نئے سفر کی راہیں کھل چکی تھی، اب بنتا تھا زہ نصیب۔ جی جناب، تو کل والی قسط خاطب اور مائمہ پر ہو جانی چاہیے میرا خیال ہے۔ تو سیزن اینڈ ہوگا، لیکن میں پارس کو بالکل ختم نہیں کر رہی، ساتھ ہی ہم اس کا اگلا سیزن سٹارٹ کریں گے، جو 2 سال کے بعد سٹوری شروع ہوگی۔ ان 2 سال میں کیا ہوگا وہ سب ایک سین میں بتا دوں گی، ٹھیک ہے؟ تو مین جو سٹوری ہوگی وہ 2 سال بعد شروع ہوگی، اور اگلے سیزن میں صرف 3 کپل مین ہوں گے، ایک موہنی اور آبیل کا، پارس اور روشانے، اور حاطب اور امائمہ، ان کی سٹوری ہوگی، اور باقی صرف مافیا کی سٹوری ہوگی، اور بہت کچھ ہونے والا ہے، بہت سارے نئے سسپینس تھرل آنے والے ہیں۔ الائیا بیس سے کہانی شروع ہونے والی ہے، مین ٹارگٹ وہ ہوگا، مین پلیس وہ ہوگی، اب ایف پی ڈپارٹمنٹ کے بعد وہ ہوگا اگلا پڑاؤ۔ تو مطلب سیکنڈ سیزن آپ ایسے سمجھ لیں کہ یہ اس ناول کی جو ہوگی نا مین چیز ہے وہ ہوگی، ٹھیک ہے؟ اس میں تو سال کپل زیادہ ہو گئے تھے، اور یہ وہ کپل سٹوری لو سٹوری زیادہ تھیں، لیکن نیکسٹ میں آپ کو مافیا نظر آئے گا، مافیا کی پاور نظر آئے گی، طاقتیں نظر آئے گی، پارس کی اصل طاقت نظر آئے گی آپ کو۔ تو وہ بہت ہی زیادہ
تھرلنگ ہونے والا ہے اور میں بالکل نہیں ختم کر رہی، اس کے ساتھ جڑے رہنا ہے۔ یہ ہفتے میں 2 یا 3 ایپیسوڈ میں پارس کی دوں گی، اور جس دن پارس نہیں آئے گا اس دن ہم دیں گے خمار جانم، ٹھیک ہے؟ تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں 76۔ بیسٹ سین بیسٹ ڈائلاگ ضرور مینشن کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویسے 10K ہو چکا ہے، سب نے مجھے مبارک تو دی ہی نہیں۔ بائے بائے۔